बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि कप्तान अपने सियासी मुखालफिन, पाकिस्तान के सियासी माफिया, इंपोर्टेड हुकूमत और न्यूट्रल्स के लिए डरावना ख्वाब बन गया। खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान ने जनूबी पंजाब की तारीख के सबसे बड़े जलसे कर डाले हैं और कप्तान के इन जलसों के बाद जनूबी पंजाब में नवाज लीग की सबसे बड़ी विकेट गिर गई है, जिसके बाद नवाज लीग की पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में वाज़िया शिकस्त के आसार नजर आना शुरू हो गए हैं। इमरान खान ने मिस्टर एक्स का पीछा नहीं छोड़ा और मुसलसल एक माहिर गेंदबाज की तरह अपने टारगेट पर यार्कर करवाए जा रहे हैं। इसी असना में कि जब इत्तलात आ रही हैं कि GHQ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी PTI की जानिब ठंडी हवाएं चलना शुरू हो गई हैं। ईद के इन दिनों में रवाबित के हवाले से भी इत्तलात हैं। हम वक्तन फ़क्तन ये एक्सक्लूसिव स्टोरीज आपके सामने पेश करते रहे, लेकिन आज बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है पंजाब में नवाज लीग की, साउथ पंजाब में नवाज लीग की बड़ी और अहम तरीन विकेट। और ये विकेट है जनाब सेक्रेटरी लेवल की। पहले आपको बताएंगे कि ये विकेट कौन सी, कैसे गिरी, इसकी वजूहात क्या हैं। इमरान खान के जलसे लोधरा के अंदर और इसके साथ साथ जनाब इमरान खान ने मुजफ्फरगढ़ के अंदर जो आज दो बड़े जलसे किए, उनके बाद कैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 18 नशिस्तों का टारगेट हासिल करने में कामयाब हो गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पंजाब में हुकूमत बनाने के लिए 13 नशिस्तों की जरूरत है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि सर्वे से पहले बता रहे थे कि 16 और अब रात 12 बजे की जो इत्तलात हैं उनके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुजफ्फरगढ़ और लोधरा की एक एक मजीद नशिस्त के ऊपर लीड लेकर अपनी लीड को बेहतर करते हुए 18 नशिस्तों तक जा पहुंची है। जनाब, पहले आपके सामने रखते हैं कि नवाज लीग के एक और अहम तरीन वजीर ने इस्तीफा दे दिया और इस इस्तीफे की वजह भी पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात है। इमरान खान की जारहाना इंतखाबी मुहिम है कि जिस इंतखाबी मुहिम के नतीजे में मरियम नवाज दबक कर बैठ गई। अवाम उनके जलसों पर लब्बैक कहते हुए बाहर नहीं निकल रहे। नवाज लीग को मजबूरन सरदार अयाज सादिक को ओहदे से इस्तीफा दिलवाना पड़ा, सलमान रफीक को ओहदे से इस्तीफा दिलवाना पड़ा, लेकिन फिर भी दाल नहीं गली। और लाहौर के बाद, क्योंकि साउथ पंजाब के अंदर भी, मुल्तान, लोधरा, मुजफ्फरगढ़ के अंदर भी नवाज लीग की हालत पतली है और अब नवाज लीग के साउथ पंजाब से ताल्लुक रखने वाले अहम तरीन शख्स ने, अहम तरीन कारिंदे ने, अहम तरीन और बड़ी विकेट ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया और वजूहात जाती बताई। लेकिन जहां भी ज़राए का दावा है कि मामला है जनाब इंतखाबी मुहिम का, वो इंतखाबी मुहिम खुद चलाना चाहते हैं। अयाज सादिक और सलमान रफीक के बाद इत्तलात के मुताबिक अवैस लगारी भी मुस्तफ़ी हो गए, इस्तीफा दे दिया उन्होंने। और जनाब पार्टी हदायत पर अवैस लगारी ने यह फैसला किया। वो मुस्लिम लीग नवाज पंजाब के जनरल सेक्रेटरी हैं, बहुत बड़ा ओहदा नवाज लीग पंजाब में, और पंजाब के जनरल सेक्रेटरी अवैस लगारी जो कि वज़ीर ख़जाना पंजाब भी हैं। वज़ीर आला को ख़त भेजकर उन्होंने ये रिज़ाइन किया और कहा कि वो ज़ाती वजूहात की बुनियाद पर इस्तीफ़ा दे रहे हैं, लेकिन जनाब ज़ाती वजूहात नहीं है। इससे पहले अयाज सादिक और सलमान रफीक ने भी ज़ाती वजूहात की बिना पर इस्तीफ़ा दिया, लेकिन इत्तलात ये हैं कि दोनों इस्तीफ़े पहले भी इमरान खान से डर कर उनकी शानदार इंतखाबी मुहिम के बाद दिया गए और अब ये इस्तीफ़ा भी जो अवैस लगारी का सामने आया है, ये भी पार्टी ज़राए का ये कहना है कि वो अपने हलके के अंदर इमरान खान के खिलाफ इंतखाबी मुहिम करना चाहते हैं, क्योंकि इमरान खान ने आज जो तारीख के सबसे बड़े जलसे किए, अवाम जितनी बड़ी तादाद में बाहर निकले, तमाम माजी के रिकॉर्ड टूट गए। आपके सामने इमरान खान की तकरीर रखते हैं और आपको बताते हैं कि इमरान खान ने कहा कि वो चीफ सेक्रेटरी और IG को ईमानदार समझते हैं, मगर उनका कड़ा इम्तिहान है। और मुजफ्फरगढ़ में इमरान खान का ये जलसा था, वहां उन्होंने कहा कि हम एक एक नाम डायरी के अंदर लिख रहे हैं और अब सिर्फ आपके पास 7 दिन रह गए हैं। पुलिस और इंतजामिया को पैगाम दे रहा हूं कि रास्ता सीधा कर लो, आपने अगर धांधली कराई इस पर हमारी नजर है और हमारे आपके पास सिर्फ 7 दिन है। 7 दिन बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब के अंदर हुकूमत बना रही है और फिर एक एक से हिसाब लिया जाएगा। और आगे चलकर इमरान खान ने एक बार फिर कहा कि लाहौर में बैठा हुआ मिस्टर एक्स, जी हां, लाहौर में बैठा हुआ मिस्टर एक्स जो चोरों को जिताने की कोशिश कर रहा है, इमरान खान ने मिस्टर एक्स को एक बार फिर
دھو ڈالا, رنگے ہاتھوں پکڑا, چھکے چھڑا دیے, پیچھا نہیں چھوڑ رہے, نام بھی نہیں لے رہے, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ سب لوگ جانتے ہیں کہ مسٹر ایکس کون رہا ہے. عمران خان نے کہا کہ لاہور میں بیٹھا مسٹر ایکس چوروں کو جتانے کی کوشش کر رہا ہے, جو حرکتیں کی جا رہی ہیں ڈائری میں نام نوٹ کر رہا ہوں, کڑا احتساب ہوگا. چیف الیکشن کمشنر بتائیں کہ کتنی بار حمزہ اور مریم سے ملنے گئے. سندھ کے بلدیاتی الیکشن میں پی پی اور اس کے جو اتحادی تھے انہوں نے بھی پاکستان پیپلز پارٹی پر الزامات لگائے کہ انہوں نے دھاندلی کی. چیف الیکشن کمشنر کو سندھ میں دھاندلی پر مستعفی ہونا چاہیے. 17 جولائی کے انتخابات میں پوری قوم کو میں دیکھ رہا ہوں انقلاب لا رہی ہے, قوم فیصلہ کر چکی ہے. احسن اقبال کا انہوں نے ذکر کیا کہ اس سے زیادہ اخلاقی کرپٹ کوئی نہیں, اور واقعی تم چور اور غدار ہو. تم نے چور کہنے والی فیملی کو ڈرا دھمکا کر معافی دلوائی. حمزہ شہباز کو ککڑی اس لیے کہتے ہیں کہ وہ مرغی کے گوشت کا کاروبار کرتا ہے اور مرغی کے گوشت کی قیمتوں میں اضافہ کرتا ہے. انہوں نے کہا کہ معیشت تباہ کر دی تم بے شرموں نے, مجھ پر ہزاروں FIR بھی تم درج کرا دو تو میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا. اور اس کے بعد پھر عمران خان جب پہنچے لودھنا تو وہاں بھی کمال ہو گیا. لودھنا میں ضمنی انتخابات کے جلسے میں خطاب کرتے ہوئے عمران خان نے یہ کہا کہ یہ حقیقت ہے کہ احسن اقبال اور تمہارے ساتھ اس شریف خاندان نے, زرداری خاندان نے, جو 30 سال سے ملک پر حکومت کر رہے ہیں, انہوں نے ملک کو لوٹا. پاکستان کو سری لنکا بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. عمران خان نے یہ کہا کہ قوم کا 1100 ارب روپیہ کھانے والے غدار ہیں جنہوں نے امریکہ کے ساتھ مل کر حکومت بنائی. ایک بار پھر تحریک انصاف کی حکومت گرائی اور یہ امپورٹڈ حکومت بنائی. عمران خان نے ایک بار پھر ذکر کیا کہ چیف الیکشن کمشنر حمزہ کے قدموں میں بیٹھ کر الیکشن چوری کرنے کی کوشش کر رہا ہے. لاہور میں دوبارہ دونوں جلسوں کے اندر عمران خان نے مسٹر ایکس کا ذکر کیا. عمران خان نے کہا کہ لاہور میں مسٹر ایکس بیٹھا ہے جو الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کر دھاندلی کرا رہا ہے. مسٹر ایکس کو سب جانتے ہیں, آپ بھی جانتے ہیں. عمران خان نے مسٹر ایکس کس کو کہا؟ عمران خان نے کہا ہمارا مقابلہ ان لوگوں سے ہے جو پیسہ بانٹ رہے ہیں. عوام سے کہتا ہوں ان سے پیسے لے لو لیکن ووٹ بلے کو دینا. عمران خان نے کراچی کا بھی ذکر کیا جو حالات ہے وہاں پر, بارشوں سے تباہی. عمران خان نے کہا کہ کراچی معاشی دارالحکومت ہے, یہ اوپر جاتا ہے تو پاکستان اوپر جاتا ہے. ملک پر 2 ڈاکو آئے ہوئے ہیں, ایک شریف خاندان اور دوسرا زرداری خاندان. سندھ میں زرداری خاندان 14 سال سے حکومت کر رہا ہے. کراچی شہر کھنڈر بن گیا ہے. انہوں نے کبھی کراچی کا نہیں سوچا. کراچی میں پانی کے بارش کے لیے کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا. جب تک زرداری اور ڈاکو سندھ پر قابض ہیں یہ صوبہ آگے نہیں بڑھ سکتا. سندھ کا پیسہ چوری ہو کر دبئی جاتا ہے. زرداری اور مراد علی شاہ کے خلاف مقدمات تیار تھے. کون سی طاقت تھی؟ عمران خان نے یہ سوال پوچھا کہ کون سی طاقت تھی جو آصف زرداری کو سزا دلوانے سے روکتی تھی؟ عمران خان نے کہا کہ انہیں ایک بار پھر افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ جن کے پاس طاقت ہے وہ چوری کو برا نہیں سمجھتے. یہ ہیں وہ جناب عمران خان کے فرنٹ فٹ کے اوپر وہ شاندار شارٹس کہ جن شارٹس کے بعد, جن بڑے جلسوں کے بعد نواز لیگ کے جنوبی پنجاب سے اہم ترین رکن نواز لیگ کے سیکرٹری جنرل کو, اتنا بڑا عہدہ ہے یہ, ان کو جناب صوبائی وزیر خزانہ پنجاب کے عہدے سے استعفیٰ دینا پڑا کیونکہ الیکشن کمیشن کے ضابطہ اخلاق کی روشنی میں وہ یہ عہدہ رکھتے ہوئے انتخابی مہم نہیں چلا سکتے تھے. اور اب رات 12 بجے جو اس قسم کی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں, جو سروے لیٹسٹ سامنے آ رہے ہیں, وہ جناب یہ ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت 20 میں سے 18 نشستوں کے اوپر واضح طور پر برتری لیے ہوئے ہے. اور پاکستان مسلم لیگ نواز کو اس حکومت حاصل کرنے کے بعد, امپورٹڈ حکومت بنانے کے بعد لینے کے دینے پڑ گئے ہیں. اور عمران خان نے ایک شاندار انتخابی مہم چلا کر گویا اپنے تمام تر سیاسی مخالفین, جس میں پیپلز پارٹی شامل ہے, جس میں مولانا فضل الرحمان شامل ہیں, جس میں نواز لیگ شامل ہیں, اپنے تمام تر سیاسی مخالفین کی عمران خان نے سیاسی قبر کھود ڈالی ہے. اور جو اشارے اس وقت مختلف حلقوں کی جانب سے آ رہے ہیں کہ کس طرح سے الیکشن کے اندر کسی قسم کا کوئی ان کی جانب سے کردار ادا نہیں کیا جائے گا, پیغامات پاکستان تحریک انصاف کو بھجوائے جا رہے ہیں کہ الیکشن ہر صورت صاف شفاف ہوں گے. اور الیکشن صاف اور شفاف ہوتے ہیں تو پھر بلا شبہ حمزہ شہباز اس وقت صرف اور صرف وزیر اعلیٰ پنجاب کے غیر آئینی اور غیر قانونی عہدے سے ہٹنے میں صرف 1 ہفتے کی دوری پر ہیں. 17 کو انتخابی نتائج جب سامنے آئیں گے تو 22 جولائی کو ہونے والے
پنجاب کے وزراء اعلیٰ کے انتخابات کے اندر پنجاب اسمبلی کے اندر یقینی طور پر حمزہ شہباز فارغ ہو جائیں گے اور حمزہ شہباز کی جگہ پاکستان تحریک انصاف کے اتحادی ق لیگ کے رہنما پرویز الہی صوبہ سنبھالیں گے، جس کے بعد معاملات مرکز کی حکومت کی جانب بڑھیں گے اور اس کے بعد مرکز میں شہباز شریف خود اس حکومت کو ختم کر کے الیکشن میں جانے کا اعلان کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔